नाज़रीन, भारत में होने वाले मज़ालिम पर दीन इस्लाम क्या कहता है और हम इसकी तैयारी कैसे कर रहे हैं, इसी मामले पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती तारिक मसूद साहब और सरपरस्त आला जामिअतुर रशीद मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब। आप दोनों का सर बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आगाज़ आपसे करते हैं। सर ये बताइएगा आप कि भारत पहलगाम हमले जैसे वाक़यात को मजहबी जुनूनियत का रंग देकर अक़लियतों और बिलखसूस मुसलमानों को मुनज़्ज़म अंदाज में निशाना बना रहा है। मजहबी बुनियादों पर मोदी सरकार की इन खुदसाख्ता दहशत गर्दी की झूठी कहानियों के पीछे असल मकासद और मुहर्रिकात क्या हैं आपके ख्याल में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मोदी सरकार जब से आई है उस वक्त से आपको पता है कि पाकिस्तान इंडिया में मुसलमानों पर किस कदर जुल्म हो रहा है। अहमदाबाद का वाक़या आप देख लें, मोदी सरकार से पहले जिस तंजीम से मोदी सरकार का ताल्लुक़ है उसी तंजीम के हाथों खून हुआ। अहमदाबाद में जो फसादात हुए, जुल्म हुए हैं मुसलमानों पर, और कितनी वीडियोस वायरल हुई हैं कि एक मुस्लिम खड़ा हुआ है, उसको डंडों से मार रहे हैं, मस्जिदें गिराई जा रही हैं। तो ये पूरी एक तहरीक है, जिस तहरीक का एक पार्ट है मोदी सरकार। तो अब ज़ाहिर है इंडिया पाकिस्तान दोनों में अगर अमन होगा, दोनों मुल्क तरक्की करेंगे और दोनों मुल्कों की आवाम में मोहब्बत है। हमारी भी दुनिया भर में ट्रैवलिंग होती है, हिंदू सिख मुसलमान सब मिलते हैं, पाकिस्तानी हो इंडियन हो, चाहे किसी भी मज़हब से उनका ताल्लुक हो। तो मोदी ने मज़हब को कैश कराया। ये होता है जो फसादी लोग होते हैं मज़हब काटने और लोगों को लड़वाने के लिए, ये हमेशा से होता रहा है, आज भी हो रहा है। तो मोदी ने मज़हब कार्ड इस्तेमाल किया है क्योंकि मज़हब की हर इंसान को फितरी तौर पर अपने मज़हब से मोहब्बत होती है। तो जब मज़हब कार्ड इस्तेमाल होता है तो लोग जोश में आते हैं, जज्बे में आते हैं। कभी वो मज़हब कार्ड सही भी होता है जब हक के लिए हो, और कभी गलत भी होता है। तो यहाँ सिर्फ एक हिंदुओं को इश्तियाल दिलाने के लिए जो मुतासिब किस्म के हिंदू हैं, जो मुतदिल हैं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा, जो मुतासिब हिंदू हैं, मुतशद्दिद हैं, तो उनको एक इश्तियाल दिलाने के लिए मोदी ने ये सब कुछ ड्रामा रचाया है। और अब तो सारी दुनिया के सामने सबूत आ चुके हैं कि इनका अपना किया कराया था। तो इंडिया की आवाम भी अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बेवकूफ़ नहीं है। उनका चैनल और उनके जो चैनल्स हैं उन पर भी ये सवाल उठाए जा रहे हैं। तो सबको मालूम है कि ये असल पाकिस्तान दुश्मनी नहीं है, असल में इसके पीछे कुछ और मकासद हैं। उसका ख्याल ये मोदी का कि मैं इस तरह से आवाम को बेवकूफ़ बनाऊंगा तो अगले इलेक्शन में मुझे ही वोट मिलेंगे। सही, तो मोदी मज़हब कार्ड इस्तेमाल कर रहा है और बहुत ही गलत इस्तेमाल कर रहा है। मुफ्ती तारिक साहब, आपसे ही जानना चाहेंगे, हिंदुत्वा के जुनून में मुब्तला मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर में रियासी दहशतगर्दी और भारत के अंदर अक़लियत दुश्मन एजेंडे के जरिए अखंड भारत जैसे फाशिस्ट ख्वाब को हकीकत बनाने की कोशिश कर रहा है। क्या नफरत, जुल्म और जबर पर खड़ा हुआ ये ख्वाब कभी पूरा हो सकता है, या ये ख्वाब खुद भारत की तबाही का पेशखैमा साबित होगा? और उसके इल्म में नहीं था। असल में वो हुआ यही है ना कि मोदी ने एक ड्रामा रचाया था और उसके इल्म में नहीं था। उसका ख्याल ये था कि लोग इसको पाकिस्तान पे डाल देंगे और फिर पाकिस्तान की नफरत इंडिया के लोगों के दिलों में और ज़्यादा यानी बढ़ेगी। तो वो काम उल्टा पड़ गया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके खिलाफ इतने सबूत मिल गए हैं कि अब वहाँ की आवाम भी मुश्तइल हो रही है मोदी के खिलाफ, और दिल ज़ाहिर डर की वजह से कुछ कह नहीं पा रहे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अब सियासी सतह पे मोदी अपनी साख को बरकरार रख पाएगा, और सियासी सतह पे अब मोदी जो है वो नाकाम हो चुका है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे हिंदुस्तान में कोई ऐसी हुकूमत बनेगी जो मुतदिल हो, और इंडिया पाकिस्तान के अल्लाह ने चाहा तो ताल्लुकात भी अच्छे होंगे। और दूसरी बात यह कि अगर ये जंग होती है, बिलफर्ज मोदी अगर इस जंग को फैलाने में कामयाब हो जाता है, तो आपने हमारे फौजी सरबराह की तकरीरें भी सुनी है और हमारे फौजी जवानों का जज्बा भी आपने देखा है, और आवाम को बिल्कुल खौफ नहीं है। मीम्स बना रहे हैं लोग, यानी आप ऐसा जंग को, लोग कह रहे हैं जंग के कार्ड क्यों नहीं छपे, और अगर जंग नहीं हुई तो हमारा तो जंग पे बिलीव ही खत्म हो जाएगा। इस तरह के लोग मजाक कर रहे हैं। इसका मतलब पाकिस्तानी कौम को जंग से कोई जरा से भी कोई खौफ खतरा नहीं है जी। तो ये इसकी भी अलामत है कि कौम भी पूरा एतमाद है, और इसकी भी अलामत है कि कौम को अपने इदारों पर, आर्मी पर एतमाद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये भी उनका मीडिया देख रहा है कि हमने इनको कितना खौफ में मुब्तला किया, और उसका रिजल्ट जो है वो जीरो है, आउटपुट जीरो है। कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, लोग अपने कामों में मशगूल हैं और हंसी मजाक समझ रहे हैं इसको। और इतनी बड़ी आबादी है हमारे यहाँ। तो देखें, इस्लाम में जिहाद एक बाकायदा शरई हुक्म है, नमाज रोजे की तरह लोगों पे फर्ज है। अगर ये जंग छिड़ती है तो लोग नमाज चले जाएंगे, जैसे नमाज जुम्मा पढ़ने जाते हैं ना, तो इस तरह से लोग समझेंगे यार चलो एक हुक्म हमने पूरा नहीं किया। फौज के साथ साथ ये करोड़ों आवाम पहुंच जाएगी। तो ये सारी ग्राउंड रियलिटी है, जिसका नतीजा ही निकलेगा, भारत दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। क्योंकि भारत में भी आज़ादी की तहरीकात हैं, और
اس جنگ کا فائدہ بہرحال پاکستان ہی کو ہونا ہے اینڈ میں. وقتی طور پر تو جنگ جب بھی مسلط ہوتی ہے کچھ مشکلات ہوتی ہیں. باقی ہمارے مذہب نے ہمیں جنگ کے بارے میں ہدایات دی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تتمنوا لقاء العدو فإذا لقيتم فاصبروا واعلموا ان الجنة تحت ظلال السيوف. فرمایا کہ لڑائی کی تمنا مت کیا کرو، لیکن جب لڑائی اور جنگ کا میدان چھڑ جائے تو یقین کر لو کہ جنت تلواروں کی چھاؤں میں. تو ہم امن چاہتے لیکن اگر لڑائی چھڑ گئی تو پھر تو وہی تلواروں کی چھاؤں میں ہم جنت تلاش کرنے والے لوگ ہیں. اور اس کا بھارت کو بہت ہی خطرناک بھارت کو نتائج بھگتنے پڑیں گے. اور بھارت یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا سر. اچھا مفتی عبدالرحیم صاحب، ایک مذہبی اسکالر کی حیثیت سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت میں ہندوتوا کے فیشسٹ عزائم اور مسلمانوں کی نسل کشی جیسے انتہا پسند نظریات کا مقابلہ کرنے کے لیے اب بھارتی مسلمانوں کو کن نظریات یعنی کہ فکری اور عملی اقدامات کی فوری طور پر اس وقت ضرورت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہندوستان میں جتنے مسلمان بستے ہیں ان کو آپس میں اتفاق و اتحاد کرنا چاہیے اور ہندوستان کے آئین کے مطابق جس کو انہوں نے مانا ہے ہندوستان کے مسلمانوں نے، اس آئین کے مطابق اپنی تحریک کو ان کو چلانا چاہیے. اور مسلح شورش وہاں بھی ہم اس کو جائز نہیں سمجھتے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے. اور یہ جو آپ نے اس سے پہلے سوال کیا کہ شرعی حوالے سے جو پہلگام کا واقعہ ہوا ہے، تو یہ شریعت میں کسی بھی بے گناہ آدمی کو، کسی عورت کو، بچے کو، کسی بوڑھے کو مارنا یہ شرعاً ناجائز ہے. تو یہ جو کچھ پہلگام میں واقعہ ہوا یہ غیر شرعی بھی ہے، غیر اسلامی بھی ہے، غیر انسانی بھی ہے. تو اس کو عنوان بنا کر، اس کو بہانہ بنا کر ہندوستان کے مسلمانوں پہ ظلم کرنا، یقیناً یہ جو واقعہ ہے غیر اسلامی ہے. اور مفتی عبدالرحیم صاحب، جیسے کہ اسلام ایک مکمل دین ہے، مکمل رہنمائی فرماتا ہے، تو اسلام ہمیں فسطائی، نسل پرست اور اسلام دشمن قوتوں جیسے کہ بھارت اس سے نمٹنے کے لیے کیا رہنمائی فراہم کرتا ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف مسلم امہ کی مجرمانہ خاموشی کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اس سے پہلے تو یہ بات سمجھ لینی چاہیے جو آپ نے جس موضوع پہ آپ نے بات شروع کی، پہلگام کے واقعے کی اور پھر ہندوستان کی بھارتی حکومت کی جارحیت کی، وہ اس پورے واقعے میں ایسے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پاکستان کے لیے بہت اچھے مواقع عطا فرمائے. پاکستان کو جتنے چیلنجز سامنے تھے، چاہے وہ آپس کی لڑائی تھی، سیاسی اختلافات تھے، یا قوم پرستوں کی طرف سے یا مذہب کے نام پہ بہت ساری جنگیں ہو رہی تھیں، یا فوج اور عوام میں دوریاں تھیں، اس مودی کی اس شرارت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے شر میں بہت بڑی خیر رکھی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے نوجوان بھی متحد ہو گئے ہیں، پارٹیاں بھی ایک دوسرے کے قریب آ گئی ہیں، اور لوگوں کو اپنے ملک سے محبت اور آنرشپ آ گئی ہے، اور اپنی فوج پہ بے انتہا اعتماد آ گیا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے ملک کو جو معاشی، سیاسی اور فوجی جو چیلنجز ہمارے سامنے تھے اور ہم ان کو حل کرنے کی کوشش کر رہے تھے مختلف طریقوں سے، وہ حل نہیں ہو رہے تھے. تو اللہ جزائے خیر دے مودی کو کہ انہوں نے ہمارے سارے کام الحمدللہ کر دی. لیکن مفتی طارق مسعود صاحب، بھارت میں بڑھتی ہوئی مذہبی جنونیت کی بات کی جائے، مساجد پر حملوں کی بات کی جائے، مسلمانوں کی نسل کشی اور تعلیمی نصاب میں زہر بھرنے جیسے اقدامات کے مقابلے کے لیے علماء اکرام اور دینی اسکالرز کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ محراب و منبر سے مظلوموں کی فکری، نظریاتی اور عملی مدد کس طرح سے کی جا سکتی ہے؟ پھر دیکھیں، الحمدللہ علماء اپنا کردار پورا کر رہے ہیں، وہاں بھی یہاں بھی. اور جیسے حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب نے فرمایا کہ ہندوستان کے مسلمان جو کچھ کریں آئین کے تحت کریں، آئین سے خروج نہ کریں اور وہاں کے آئین کی پاسداری کریں، چونکہ انہوں نے وہاں رہنا ہے. تو باقی یہ بڑی اچھی بات ہے کہ مودی کا میں بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اس نے ایسے کام کیے کہ ہمیں متحد کر لیا، اور ہم سب کم از کم ملک کے دفاع میں سب متحد ہو کے سامنے آ گئے، تو کسی بہانے متحد ہوئے. تو باقی علماء الحمدللہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور اس پہ مزید بات کرنی چاہیے کہ بھئی اب یہ سب اختلافات بھلا کے ہمیں اپنے ملک کو بچانے کی فکر کرنی چاہیے. اور چھوٹے موٹے اختلافات ہوتے رہتے ہیں. وہ راحت اندھوری انڈیا کے بڑے زبردست شاعر ہیں، ان کا شعر مجھے اکثر ایسے موقع پہ یاد آتا ہے، تم نظر سے نظر ملاتے تو بات کرتے نہ مسکراتے تو. سوری، یہ ان کا شعر ہے، نواز دیوبندی. تم نظر سے نظر ملاتے تو بات کرتے نہ مسکراتے تو، اختلافات ہوتے رہتے ہیں آنا جانا تھا آتے جاتے تو.
تو چھوٹے موٹے اختلافات سیاسی اور ہر طرح کے ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ ہمارا جب کوئی بڑا مسئلہ آتا ہے الحمدللہ قوم متحد ہو جاتی ہے ملک کے لیے، اور اس میں یہ بھی سامنے آ جاتا ہے کون منافق ہے اور کون مومن ہے۔ ابھی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس سے جن کا تعلق ہے اور کھل کے وہ سامنے آ گئے ہیں، تو یہ بھی پتہ چل گیا کہ الحمدللہ مشکل میں کون ملک کے ساتھ کھڑا ہے اور کون ملک دشمن ہے۔ ایسے منافق بھی الحمدللہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں، تو جنگ کے بڑے فائدے بھی ہوتے ہیں، قوم متحد ہو جاتی ہے، منافق اور مومن کھل کے سامنے بھی آ جاتے ہیں۔ جزاکم اللہ۔ میں اس موقع پہ مولانا طارق مسعود صاحب کی اس میں کچھ اضافہ کروں گا، وہ یہ کہ ہندوستان میں جتنے مسلمان بستے ہیں تو اپنی تحفظ کے لیے اپنے لائحہ عمل کے لیے خود اس کا طے کریں۔ باہر کے لوگ ان کی مشکلات سے واقف نہیں ہوتے، تو باہر کے لوگوں کو ان کو ایسے مشورے دینا جس سے ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں، میرے خیال میں یہ بات درست نہیں ہے۔ اور پاکستان کے بہت سارے ایسے علماء ہوں یا دوسرے لوگ ہوں، اینکر وغیرہ ہوں، تو ان کو بھی چاہیے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو کسی مشکل میں نہ ڈالیں۔ ہر ملک میں جتنے بھی لوگ رہ رہے ہوتے ہیں وہ اپنے حساب سے طے کریں۔ دوسری بات میں اس میں یہ بھی اضافہ کروں گا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کے احکام اور ہیں، اور کشمیر میں جو کشمیری مسلمان ہیں ان کے احکام الگ ہیں۔ کشمیر پر ہندوستان کا جارحانہ، ظالمانہ، غاصبانہ قبضہ ہے، تو کشمیریوں کو اپنے دفاع میں ہتھیار اٹھانا بھی جائز ہے اور وہ جہاد ہے۔ جیسے کہ فلسطین پر اسرائیل کا قبضہ ہے، تو فلسطینیوں کو اپنا دفاع کرنا، اپنی زمین کو واپس لینا، ان پر یہ جہاد ہے اور یہ فرض ہے۔ تو ان دونوں میں آپس میں ضرور ہمیں فرق کرنا چاہیے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو جس ایگریمنٹ کے ساتھ وہ رہ رہے ہیں اس کی پابندی کرنا شرعاً ان پہ لازم ہے۔ ایک بات اور میں بتا دوں کہ ہمارے آرمی چیف نے جس طریقے سے ٹینک پہ چڑھ کر جو گفتگو فرمائی ہے، اس نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو، امت مسلمہ کا سینہ ٹھنڈا کر دیا۔ ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور جب اللہ تعالیٰ کسی ملک کو اتنا ایسا حافظ قرآن اور ایک عالم دین جب کسی کو آرمی چیف اللہ نصیب فرمائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس قوم کا مستقبل بہت روشن ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ مفتی عبدالرحیم صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ مفتی طارق مسعود صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔